लाइव वीडियो को कभी भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अल्लज़ी ला नबिय्य बअदहु व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिल दीन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुहतरम असातिज़े किराम, तलबे अजीज, उम्मत पर अजीब वक्त आ पड़ा है। अभी आपने मौलाना उल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह का इक़्तिबास सुना, उससे यह अंदाजा कर लिया होगा दौर हाजिर के एतबार से बड़ा ही उम्दा इक़्तिबास। हम असातिज़ा को बहरहाल आप हज़रात को इसी जुमले से खिताब करते हैं तलबे अजीज, लेकिन आज मैं कुछ और जुमले से खिताब करना चाहता हूँ। मैं तो ये कहता हूँ फर्जंदान तौहीद, अभी तौहीद के तमाम बाकी है। मैं तो ये कहना चाहता हूँ उलूम नबूवत के पासबानों, अभी दीन इस्लाम की तक़वियत व तायीद बाकी है। मैं तो ये कहना चाहता हूँ शरीयत इस्लामी के मुहाफ़िज़े, अभी तजदीद का काम बाकी है। बल्कि मैं ये कहना चाहता हूँ आज के तालिबे इल्मों, कल के कायद व लीडर, रहनुमाए उम्मत कहना चाहता हूँ। मैं तो ये कहना चाहता हूँ आज के बच्चों, कल के जवानों और परसों के आप रहनुमाओं। मोहतरम हज़रात, मैं सिर्फ ये जुमले नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक हकीकत का इजहार करना चाहता हूँ। आपसे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। यकीनन मैं आपसे मायूस नहीं हूँ और मैं समझता हूँ कि उस्ताद आपसे मायूस नहीं होगा, यहाँ का जिम्मेदार भी आपसे मायूस नहीं होगा। ये जमीन बड़ी जरखेज है। ताकि मैं ये कहना चाहता हूँ, ये किश्ते वीरा की शिकायत करने के लिए नहीं आया हूँ, मैं कहतु रिजा की शिकायत करने के लिए नहीं आया हूँ, मैं तो कुछ और कहने के लिए आया हूँ। हकीकत हाल क्या है आपके सामने है। अभी आपके सामने उस्ताद मोहतरम रहमान साहब ने वजाहत की। यकीनन हालात ऐसे हैं, लेकिन हालात से घबराना कि मर्द मोमिन का काम नहीं है, बुज़दिलों का काम हो सकता है। आप नस्ली एतबार से बुज़दिल नहीं है, आप जवान मर्द हैं, आपकी हिम्मत जवां है। और जो मर्द मोमिन वाकई में होता है उसकी हिम्मत जवां होती है। उम्र के लिहाज से वो किसी मरहले में हो, बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा जो भी हो। मोहतरम हज़रात, इस समझने की जरूरत। आपने मुहावरा सुना होगा और जानते भी होंगे, डूबते हुए को तीन का सहारा होता है। डूबते हुए को तीन का सहारा होता है। आप मैदान चॉइस कीजिए, किन मैदानों में काम की जरूरत है। इस वक्त हमें मदारी की जरूरत नहीं है, इस वक्त हमें खानकाहों की जरूरत नहीं है, इस वक्त हमें जिक्र करने वालों की जरूरत नहीं है, इस वक्त हमें तस्बीह गिनने वालों की जरूरत नहीं है, इस वक्त हमें लत्तेदार तकरीर करने वालों की जरूरत नहीं है, इस वक्त हमें वाइजों की जरूरत नहीं है, इस वक्त लिखने वालों की जरूरत नहीं है, इस वक्त बोलने वालों की जरूरत नहीं है। अगर जरूरत है तो काम करने वालों की जरूरत है, अगर जरूरत है तो मैदान उतरने वालों की जरूरत है, अगर जरूरत है डोर टू डोर जाकर काम करने वालों की जरूरत है, जरूरत है तो जमीनी सतह पर काम करने वालों की जरूरत है, अगर जरूरत है आप जैसे मर्द मोमिन जवान मर्दों की जरूरत है कि मैदान में निकल कर काम करने वालों की जरूरत है। कुर्सी पर बैठने वाले कहने वाले कह रहे हैं, लेकिन उससे क्या फायदा हो रहा है? उल्टा फायदा हो जा रहा है, रिजेक्शन हो जा रहा है, रद्द-ए-अमल कुछ और हो जा रहा है। अक्लमंद इंसान, दूरंदेश इंसान कुछ सोच करके काम करता है, 100 साल की आइंदे की प्लानिंग बनाकर काम करता है। आज के हालात को देख कर काम नहीं करता, प्लानिंग नहीं बनाता है। आप गैरों सबक लीजिए,
اپنی تاریخ کا مطالعہ کیجئے. ہماری تاریخ کوئی مردہ تاریخ نہیں ہے، ہم زندہ قوم ہیں. ہماری تاریخ آج بھی زندہ ہے. شرط یہ ہے کہ حالات کے اعتبار سے ہم کچھ سے کچھ ہو جا رہے ہیں. یقیناً جن چیزوں کو میں نے بتایا ان کی بھی ضرورت ہے. یہ ساری جگہیں پر ہیں. جو ہم نے اس وقت آپ کو بتایا ہے یہ ساری جگہیں پر ہیں. ان جگہوں میں نہ جگہ باقی ہے نہ ہمیں جانے کی ضرورت ہے. یہ معلوم نہیں کل قیامت کے دن بخاری شریف پڑھنے والے کی بخاری مقبول ہوگی، کل قیامت کے روز نورانی قاعدہ پڑھنے والے نورانی مقبول ہوگی، کچھ معلوم نہیں ہے. ہم وقت حالات کو دیکھیں، اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے. آپ یقین جانیے ایک بھوکا انسان ہے، بھوک سے تڑپ رہا ہے. پیاسا انسان ہے، پیاس سے وہ تڑپ رہا ہے. اس وقت اس کو ایک گھونٹ بھی اگر پانی مل جاتا ہے اس کو غنیمت جانتا ہے. آپ تو علماء کرام ہے، ایسی حالت میں تو مردار کھانا بھی اس کے لیے جائز ہو جاتا ہے. اگر اس کو مردار بھی کھانے بھی مل جاتا ہے وہ اس کے لیے شکرگزار ہوتا ہے اور دینے والے کو شکریہ ادا کرتا ہے، اس لیے کہ چاچنی کا عالم ہے. پیٹ بھرا ہوا انسان ہے، اگر پیٹ بھرا انسان سامنے بریانی لا کر بھی رکھ دو اس کو نہیں کھائے گا، اس لیے اس کو ضرورت نہیں ہے. جو کام ضرورت وقت کیا جاتا ہے اس کی اہمیت ہوتی ہے. بے وقت بے ضرورت کوئی کام کیا جائے تو اس کی کوئی اہمیت کوئی قیمت نہیں ہوتی ہے. کل جا کر آپ کی نسل آپ کو گالیاں دے گی کہ کیا ہمارے اکابر کر رہے تھے، امت میں کیسا وقت آپ رہا تھا اور وہ کیا کر رہے تھے، کیا کرنا چاہیے تھا. کیا وہ بتانے والا نہیں تھا، کہنے والا نہیں تھا. میرے دوستوں بزرگوں آپ نے دیکھا کہنے والے نے کہا لیکن سننے والوں نے کتنے سنا، کتنے سننے والوں نے دل کی آنکھوں سے سنا، کتنے سننے والوں نے کانوں سے سن کے سانس مار کے نکال دیا. بلکہ کہنے والے نے ایک دانا دیا تو یہ کہا حالات ایسے آ پڑے ہیں. اس سے پہلے تو لوگ برحال سنا کرتے تھے، ایک کان سے سن کر دوسرے کانوں سے نکال دیا کرتے تھے. اب صورتحال یہ ہے جس کان سے سنتے اسی کان سے نکال دیتے ہیں، یعنی اندر آنے کی جگہ بھی نہیں دیتے ہیں. یہ غفلت کی بات ہے، غفلت شعاری کی بات ہے. امت کو غفلت میں سو رہی ہے، ان کو حالات کا پتہ بھی نہیں ہے. اور وہ ہمارے اکابر، وہ ہمارے امت کے علماء بھی ہیں جو بالکل اپنے کھلے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اگر نہیں دیکھ رہے تو وہ دیکھنا چاہیے، ورنہ کل وہ بھی جواب دہ اللہ کے ہاں بھی ہوں گے اور کل آنے والی نسل کے ہاں بھی جواب دہ ہوں گے. محترم بزرگوں آپ میدان کار کی چوائس کیجیے، دیکھیے کس وقت کس میدان میں ہمیں ضرورت ہے، کس میدان ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. وقت نہیں ہے کہ میں بتاؤں لیکن اختصار کے ساتھ بولنا چاہتا ہوں. کام کی نوعیتیں مختلف ہیں. تعریف اسلام کی ضرورت ہے، اسلام کو تعارف بنانے کی بھی ضرورت ہے. ہم اللہ کے ہم سب مجرم ہیں. عمومی طور پر تمام مسلمان، خصوصی طور پر ہمارے علماء اللہ کے ہاں جواب دہ ہیں. اس ملک میں ہم کتنے 100 سال سے رہ رہے ہیں، کیا ہم نے براد اسلام کو اسلام کا تعارف کرایا؟ اگر نہیں کرایا تو کیوں نہیں کرایا؟ اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں. اگر صدق احساس اگر ہو، اگر ذمہ داری کا احساس ہو تو نیند اڑ جائے گی. حقیقت یہی ہے. اس سے پہلے حضرت علی موغلی رحمۃ اللہ علیہ جن کو کانپور سے بہار بھیجا گیا تھا، یہ صرف کہانی نقل کی جاتی ہے، یوں ہی بہار بھیجا نہیں کیا تھا. اس وقت بہار میں بڑا فتنہ پیدا ہوا تھا، اقتدار کی ہوا چلی ہوئی تھی، قادیانیت کی ہوا تیز چلی ہوئی تھی. ان کو باضابطہ قادیانوں سے مقابلہ کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا. وہ مرد جوان، وہ مرد مومن، وہ حوصلے کے پہاڑ اپنے گھر تک بھی نہیں گئے، اپنے پیر کی بات مان کر اسٹیشن ہی سے سیدھے بہار چلے گئے. اور ان کا قول ہے انہوں نے واقعی یہ کام کیا اور بہار والے مسلمانوں کے اوپر بہت بڑا ان کا احسان ہے کہ پورے بہار والوں کو قادیانی کے فتنے سے بچایا انہوں نے. ان کا کہنا یہ ہے کہ ان راتوں کو نیند کو نہیں آتی تھی،
اتنے لیکچر لکھو، اتنی کتابیں لکھو، اور مسلمانوں گھر گھر پہنچاؤ. جب وہ صبح اٹھے تو اخبار